थैंक यू वेरी मच। सर आज बहुत सारी न्यूज़ हैं और हम आपसे सभी पे कुछ ना कुछ बात करेंगे और सीखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या चल रहा है। सबसे पहले सर, अमेरिका ने एक बार फिर पाकिस्तान के ऊपर उंगली उठा दी है और कहा है कि जी वही जैसे डू मोर कहा जाता था, तो हमारे टीवी चैनल्स पे यही चल रहा है कि उन्होंने फिर कहा है डू मोर। और उनके जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं उनका कहना है कि पाकिस्तान ने उस तरह से रोल प्ले नहीं किया, तालिबान का साथ दिया है और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात कैसे हैं ये आने वाला वक्त बताएगा। आप क्या कहते हैं उनको? जी हाँ, कल उन्होंने अमेरिका में अपनी एक ब्रीफिंग में टोनी ब्लिंकन ने ये बातें की हैं और उन पर कड़े सवालात भी कांग्रेसमैन ने उठाए कि भाई आप पाकिस्तान के रोल के हवाले से क्या कहते हैं। तो उन्होंने कुछ ऐसी बात की, उन्होंने कहा कि हम इसका जायज़ा ले रहे हैं, गौर कर रहे हैं, तवक्को करते हैं कि पाकिस्तान मज़ीद कुछ करेगा। तो देखिए बात ये है कि अमेरिकन्स का पाकिस्तान से बड़े अरसे से यही तकाज़ा और मुतालबा चला आ रहा है कि आप कुछ और करें, लेकिन ये पता नहीं अमेरिकन्स भी ये बातें सुनाने के लिए करते हैं या वो वाकई ही व्हाट दे से दे रियली मीन इट, वो जो जिसे कहते हैं अंग्रेजी में। तो वो है, चूंकि देखिए अफगानिस्तान का जो मैस है ख़ास तौर पर उस कॉन्टेक्स्ट में टोनी ब्लिंकन ने ये बातें की हैं। तो खुद अमेरिका का जो वहाँ पे एक तरह से किरदार रहा वो बहुत ही अमेरिका के लिए अच्छा नहीं था, अमेरिकन्स के लिए अच्छा नहीं था। तो खुद अमेरिका भी डिलीवर नहीं कर सका इतना सा रहने के बावजूद, और जिस तरह उनको निकलना पड़ा। और अभी वो कह रहे हैं, कल भी टोनी ब्लिंकन ने बार बार कहा जी कि कोई भी प्रेडिक्ट नहीं करता था कि इतनी तेज़ी से सब कुछ होगा। तो बात यह है कि प्रेडिक्ट कोई भी नहीं करता था, ये बात ठीक है कि इतनी तेज़ी से कुछ होगा, मगर ये बात तो तय है कि अमेरिकन्स ने ही दोहा में तालिबान को बिठाया हुआ था और तालिबान के साथ दोहा में बातें कर रहे थे। तो अमेरिकन्स को ये पता था कि ये सब कुछ होना है, लेकिन इतनी तेज़ी से जो हुआ है, जिस तरह फ़ौज उनकी अफ़गानिस्तान की वो नहीं लड़ी, इसलिए कि उनको भी नज़र आता था कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस सारी सूरत हाल में कल टोनी ब्लिंकन कांग्रेसमैन को जवाब ठीक से नहीं दे सके अपने इंटरनल इश्यूज़ पे भी। और अब जो उनका पाकिस्तान से मुतालबा है कि डू मोर, ये कोई नई बात तो है नहीं पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान भी ये सुनने का आदी है और अमेरिका भी अब ये कहने का आदी हो चुका है। अब देखने वाली बात ये कि पाकिस्तान क्या डू मोर करता है, क्या अमेरिकन रियली चाहते हैं पाकिस्तान से। ये सब प्रेस ब्रीफिंग की हद तक है, या वो वाकई पाकिस्तान से क्या चाहते हैं और क्या पाकिस्तान कर सकता है, ये चीज़ें अभी तक मुकम्मल तौर पर मंजर आम नहीं आ रही। कि वो बातें फिर इनकी बैकडोर डिप्लोमेसी भी अमेरिकन और पाकिस्तान की चलती रहती है, वो भी है, वो भी बहुत सारे जो हकाइक हैं सामने नहीं आते। तो ये एक भंबल भूसा है काफ़ी। अब इसमें से पाकिस्तान को डू मोर क्या करना है, क्या नहीं करना, तालिबान के साथ किस तरह के तल्लक बनाने हैं, किस तरह के नहीं बनाने। अब पाकिस्तान के अपने भी मसाइल हैं और अमेरिकन के अपने भी बेपनाह मसाइल हैं। तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है, मैं तो ये कहूँगा। बिल्कुल, लेकिन हो सकता है सर कि कुछ दिनों में कुछ ना कुछ क्लियर हो, इसलिए कि पाकिस्तान वैसे तो खैर काफी अंडर प्रेशर रहता ही है अमेरिका के, और इस तरह की स्टेटमेंट के बाद तो और भी ज्यादा मिनिस्ट्री की हद तक, चाहे फॉरेन मिनिस्टर हो या कोई, वहां तक तो जरूर या बाजवा साहब की हद तक कहना चाहिए कि परेशानी तो आ चुकी है इनके लिए। नहीं, बिल्कुल आप ठीक कहते हैं। आपने बात की कि फॉरेन ऑफिस से लेके बाजवा साहब तक यही पाकिस्तान में मैटर करते हैं। फॉरेन ऑफिस में ब्यूरोक्रेसी है और जाहिर है उनको ख़ास तौर पर फॉरेन ऑफिस को कंट्रोल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ही करती है। और बाजवा साहब का भी पिछले हफ्ते का जो खिताब था वो भी आपके और हमारे सामने है। वो अफ़गानिस्तान के इस मैस में वो शायद खिताब लोगों की नज़र से कुछ कुछ ओझल हो गया, वरना उन्होंने तो बड़ी मतलब वो 12-13 मिनट की तकरीर में बड़ी साफ साफ बातें की हैं, बड़े साफ साफ मैसेजेस दिए हैं, मीडिया को मैसेज दिए हैं, भारत को मैसेज दिया है, अफगानिस्तान का मैसेज दिया है। तो ये कहना कि अब जब अमेरिकन को थोड़ा सा दबाव डालते हैं तो पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस से लेके एस्टेब्लिशमेंट तक सभी दबाव में आते हैं, इसलिए
کہ ان کو ہی دباؤ میں آنا ہوتا ہے. عمران خان یا کوئی بھی سویلین سرکار ہو، ان کا کام تو صرف اسٹیٹمنٹ دینا ہوتا ہے، لیکن ڈیل تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اور فارن آفس کو کرنا ہوتا ہے. جو پاکستان کا فارن آفس ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے تحت ہی چلتا ہے، خاص طور پر کوئی اور محکمے، باقی محکمے بھی بائی دا وے زیادہ تر اسٹیبلشمنٹ کے تحت چلتے ہیں، لیکن فارن آفس تو پریسائزلی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے مطابق چلتا ہے. تو پریشر تو ہوتا ہے. دیکھیے پریشر کیا ہے، ہمیں یہ بھی دیکھنے والی یعنی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دیکھیے افغانستان کی یہ جو طالبان کی عبوری حکومت ہے، یہ بھی شاید امریکنز کو گھاس نہ ڈالے جسے کہنا چاہیے، مگر ان کو پیسے چاہیے. اس لیے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی امریکہ اپنا دل بڑا کرے جتنا بڑا کنٹری ہے. تو اسی طرح پاکستان کے بھی جو بہت سارے جو پیسے آتے ہیں وہ اگر آئی ایم ایف سے آتے ہیں، ورلڈ بینک سے آتے ہیں، فیٹف کی تلوار ہے، تو وہ امریکہ کا اس میں بہت رول ہوتا ہے. اگر امریکہ اور سخت ہو جائے گا تو پیسے نہیں آئیں گے، تلواریں لٹکتی رہیں گی. تو یہ جو ان کے اوپر دباؤ بنتا ہے امریکنز کے مطالبے کے بعد، وہ واقعی جائز ہے. اگر ہم اپنا پاؤں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے جوتے میں ڈالیں تو یہ بات طے ہے کہ ان پر دباؤ وہ کافی زیادہ ہوتا ہے امریکہ کا، اور اس سے یہ باہر نہیں نکل سکتے. میرے خیال کہ اس ساری سچویشن سے پاکستان کو کوئی فائدہ یا نقصان ہوگا. جو ہوا ہے اس کی بنیاد پر تو نہیں ہوگا، جو آگے ہوگا اس کی بنیاد پر فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے. کیونکہ جو کچھ اب تک ہوا ہے اس میں تو امریکنز بھی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی آن بورڈ رہے ہیں. پاکستان کے ساتھ آن بورڈ نہ رہے ہوں، مگر وہ کافی حد تک طالبان کے ساتھ تو آن بورڈ دوحہ میں رہے ہیں. تو جو کچھ ہوا ہے اس پہ تو امریکنز بھی کوئی پاکستان پہ ملبہ ڈالنے کی خاطر کہہ سکتے ہیں جی کہ آپ نے بڑے اچھے تعلقات طالبان کے ساتھ رکھے ہوئے تھے، بہت پیار کی پینگیں ڈالی ہوئی تھی. تو یہ بات سچ ہے کہ پاکستان کے طالبان کے ساتھ اپنی اسٹریٹجک ضرورتوں کے ناطے یا ویسے بھی جو نیچرل ان کے آپس میں باؤنڈریز ملتی ہیں اس کے ناطے تو وہ تعلقات تو تھے. لیکن امریکنز نے جس طرح طالبان کو کھلی چھوٹ دی، میں تو یہ کہوں گا جہاں وہ پہنچے ہیں، تو وہ تو خود امریکنز اس وقت بین الاقوامی برادری کی نگاہوں میں اور خود امریکہ میں، امریکی تھنک ٹینکس، ریپبلکنز کی نگاہوں میں اور ہم جیسے کرٹکس کی نظروں میں خود امریکنز اس وقت گرل ہو رہے ہیں. وہ تو ان کا مسئلہ ہے. اب امریکنز پاکستان کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ نے یہ فیسیلیٹیٹ کیا، ہم نہیں چاہتے تھے نہ کریں، لیکن میرا تو امریکن سے بھی یہ سوال ہوگا کہ بھئی آپ نے کیا کچھ فیسیلیٹیٹ نہیں کیا. مطلب امریکن اس معاملے میں اب بری طرح خود ایکسپوز ہیں، اسپیشلی یہ جو ان کی یہ والی ایڈمنسٹریشن ہے. ہاں اس کے بعد اب یعنی آج سے آگے امریکنز پاکستان سے کیا چاہتے ہیں، جیسا کہ ٹونی بلنکن نے کہا کہ ہم پاکستان سے اس مسئلہ پہ کمیونیکیشن کریں گے. تو وہ کیا چاہتے ہیں پاکستان سے بات کریں گے. پاکستان بھی دیکھے گا فرینکلی کہ بھئی ہمیں اس کے عوض کیا مل رہا ہے. یہ سارا لین دین کا کھیل ہے، کوئی اور اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے، سیدھا سیدھا لین دین کا کھیل. تو پاکستان یہ دیکھے گا بھئی ہمیں کیا ان سے مل سکتا ہے. اگر جو امریکن ہم سے ڈو مور کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم وہ کر دیں، اگر ہم نہ کریں تو کیا ہوگا. باقی جو آپ نے بات کی کہ امریکن کا یہ کہنا کہ بھئی آپ نے طالبان کے ساتھ تعلقات بنائے رکھے، ہم آپ کو پیسے دیتے رہے، تو یہ تو کوئی نئی داستان تو ہے نہیں. یہ تو جو داستان ہے یہ تو میں سمجھتا ہوں لیٹ 80s ارلی 90s سے شروع ہوا معاملہ ہے. جب سوویت چلے گئے تھے، امریکنز کو پتا تھا، تب پاکستان کے لیے پائپ جو لائن ہے پیسے کی وہ کھلی ہوئی تھی، اور امریکن کو پتا تھا کہ یہ سب القاعدہ کیا بلکہ اور ایکسٹریمسٹ گروپ بھی جو ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی اپنی اسٹریٹجک ضرورتوں کوٹ ان کے تحت ان کو فائدہ ہو رہا ہے. تو پاکستان پر کوئی چیک اینڈ بیلنس اس وقت امریکنز نے بھی نہیں لگایا تھا. آپ دیکھیے 96 میں طالبان کی حکومت بنی تھی، تب بھی پاکستان سے ہی ان کو مدد جاتی تھی، اور اس وقت پاکستان کا کافی کنٹرول تھا افغانستان میں. امریکنز کی طرف سے، یورپ کی طرف سے خواتین کے حقوق کے لیے یا کچھ ڈیموکریسی کے لیے بات چیت تو ہوتی تھی، لیکن کبھی طالبان کے خلاف آپریشن تو نہیں ہوا تھا نا، یا کبھی پاکستان کو کے کان تو نہیں کھینچے گئے تھے نا کہ آپ اب طالبان کے خلاف آپریشن کریں. صرف باتیں ہی ہوتی تھی نا. امریکنز تو تب گئے تھے افغانستان جب 9/11 ہوا، جب ان کے اپنے سر پہ آن کے یہ پھٹا بمب، تو ان کو ہوش آیا
کہ بھائی جس ایشو سے ہم نے آنکھیں بند کی ہوئی تھی ہوں، اسی کی بنا پر بم ہمارے اوپر آ کر پھٹے ہیں، تب ان کو ہوش آیا. تو امریکنز کا جو اپنا اس سارے یعنی پروسیس میں جو کھیل ہے وہ خود بڑا ڈیوبیس ہے، بہت ہی مشکوک ہے، بہت ہی ہوں، غلطیوں سے بھرا ہوا ہے. یہ ہمیں ہوں، آنےسٹ کہنا ہوگا، آنےسٹ سوچنا ہوگا.